یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کری دادا آوازنا تاہا کری یا رسول اللہ کئی سے ممالک سرگوزے میں آگئی چاہتے ہیں چاہتے ہیں چاہتے ہیں چاہتے ہیں شکان رسول شتا دیکھار کے دعوت بھی اسلام فندے دے مہت تر سالی خب بھی نبانے یا رسول اللہ صفتنا اوتا تا آوازنا بیا سینا پتا حاکم یا رسول اللہ حدا گران پپا کلائی یا رسول اللہ اما شوتا دپا کلائی یا رسول اللہ پتول مخلوق سربالائی یا رسول اللہ مدینی جانا مبارک امت سے تم گناہ گاران نہ رضا ہوا ہے یا رسول اللہ ہوا ہے یا رسول اللہ کیا ہوا ہے یا رسول اللہ یا رسول اللہ